لا جنت نسنا وطلع طعن حقه بعد اسمنا بدي بطه كسان مقتصر مقتصر في نبي تحاني ہے جو بھی کچھ ہے آقا کا مہربانی ہے جو بھی کچھ ہے ان کی مہربانی ہے اور جتنی سانسوں نے ان کا نام لیا جتنی سانسوں نے ان کا نام لیا بس وہی میری زندگانی ہے بس وہی میری زندگانی ہے صحیح مطلب روایت کو بدل کر کے سبحان اللہ جس کی نبی میں آئے ہیں کسی کے ساتھ آئے ہیں اس کو بیدار کے لیے اپنے جنگل بیدار کیجیے اپنے دوست کو بڑھا لیجیے مزید جو اشرف مصطفیٰ نماز مغرب مغرب ادا کر چکے ہیں ان سے گزارش کروں گا کہ بیدار کیجیے نبی پاک کا نام ہمارے محترم صلی اللہ علیہ وسلم جناب بھائی نبی حضرت جس سے صحیح صحیح بار کے ہاتھ میں ہم کو بار تعالیٰ کرانا اور پوری بزار کا اپنے حضرت حضرت کو فرمائی تو ہزار سے سال پہلے بدل کر رہا ہوں میں نے آپ سے کہا تھوڑا بہت خوشی ماشاء اللہ اردو سمجھتے ہیں ماشاء اللہ انگلش نہیں کہہ رہا ہوں اردو کہہ رہا ہوں آپ سے حضور کے بلائے کا ایمان ہے دل چاہتا ہے کہ میں آپ کا ماتھا چھوڑوں حضور کی بیٹی میں آگے بیٹھے میری آگے کہنے پہ نہیں آئے حضور کے بلائے کا ایمان ہے حضور کا بلائے میں مجھے آگے بیٹھے ماشاء اللہ سبحان اللہ اللہ کی لوگوں کو سلامت رہے ماشاء اللہ تو کنارہ لگا رہا آشی میں نے مصطفیٰ کو حدی بنایا ہے کہ اللہ کے نام پر اللہ کے بہانے پر ایک ہاتھ کو بند کرتے اور جواب دیتے ہیں اور حضور کی سنت پر دونوں ہاتھ کو بند کر کے جواب دیتے ہیں نعرہ تکبیر عشق والا نعرہ لگائیے نعرہ تکبیر دربار میں ہو وہ بروز قیامت کسی دوسرے کا حضور کے علاوہ کسی کا بتا نہ ہو کسی کا نارا تکبیر نارا تکبیر نارا ہاتھ بلند کیجیے ہاتھ بلند کیجیے ہاتھ بلند کیجیے اب آواز آگے میری آپ کی بلند ہوگی Yeah.
جن سے کہانی سنائی جاتی ہے، جن کی کہانی، پریوں کی کہانی، بادشاہوں کی کہانی، آپ کا ہمیں بھی لے کے ہے Oh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله Allahu Allah.
ان کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں. میں ڈاکٹر سبحان دوں گا. ابھی ایک ہماری شہزادی ہے, ہماری بیٹی ہے, آپ اس کی بھی نعت سنیں گے تو آپ خوب لطف اٹھائیں گے, روحانی سکون ملے گا. اور جب کوئی نعت, کوئی اچھا کلام کسی اور ولی اللہ کے گھر پر سنتے ہیں تو اور زیادہ مزہ آ جاتا ہے. اور میرے مدار, میرے مرشد کامل حضرت پیر حقانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کہ ان شاء اللہ تعالیٰ اس کے موقع پہ ان کی کرامات آپ کو سنائیں گے. تو ابھی تو ملاد شریف ہے, ملاد شریف کے سلسلے میں ایک شعر ہو رہا ہے. آپ مولود عرش ہے میرے آقا, آپ مولود عرش ہے میرے آقا, میں خاک فرش ہوں میرے آقا. آپ مولود عرش ہے میرے آقا, میں خاک فرش ہوں میرے آقا. کبھی تو اپنے قدموں تلے لیجیے تصدق کو, کبھی تو اپنے قدموں تلے لیجیے تصدق کو, میں مدت زمین پہ نقش ہوں میرے آقا. اللہ کرے
उनका कदम पाक हम पे आ जाए, हमारी दाद पे आ जाए, हमारे रिश्तों पे आ जाए, हमारे ग्रुप पे आ जाए। तो मैं दावत दूंगा, बहुत प्यारी हमारी बेटी सदर की प्यास को कि वो अपनी बेहतरीन और खूबसूरत आवाज में हदिया याद पेश करें। सदर इम्तियाज Yeah, yeah, yeah.